आज की वीडियो में हम फैक्टर्स कॉज्ड बाय ह्यूमंस अफेक्टिंग बायोडाइवर्सिटी के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी वो कौन सी बातें हैं, वो कौन सी वजूहात हैं जो कि ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से होती हैं और वो फैक्टर्स क्या करते हैं, बायोडाइवर्सिटी को अफेक्ट करते हैं, यानी बायोडाइवर्सिटी को मुतासिर करते हैं। सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि बायोडाइवर्सिटी किसे कहा जाता है। तो बायोडाइवर्सिटी कहते हैं वैरायटी ऑफ लाइफ ऑन अर्थ। और इस वैरायटी में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं? प्लांट्स शामिल हैं, एनिमल्स शामिल हैं और इनके अलावा मुख्तलिफ तरह के छोटे छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी शामिल हैं। तो वैरायटी ऑफ लाइफ को अर्थ के ऊपर क्या कहा जाता है? बायोडाइवर्सिटी। अब हमारे प्लेनेट अर्थ के ऊपर हमारी जो ज़मीन है उसके ऊपर बायोडाइवर्सिटी का बैलेंस रहना, तवाज़ुन में रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी इन्वायरमेंट तब तक ठीक रहता है, कोई भी माहौल तब तक सही रहता है जब तक वहाँ के जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, प्लांट्स, एनिमल्स, या हम सिंपली कहें कि वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी होती है वो नॉर्मल रहे, वो बैलेंस में रहे या तवाज़ुन में रहे। क्योंकि हम जानते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं, यानी इन्हिसार करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम बात करें पौधों की, तो पौधे अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं। इन्हीं पौधों को कुछ दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स खुराक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और उन ऑर्गेनिजम्स को कोई दूसरे ऑर्गेनिजम्स अपनी खुराक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। इस तरह से हमारे माहौल में ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, एक दूसरे पे इन्हिसार करते हैं और बायोडाइवर्सिटी अगर डिस्टर्ब हो जाए तो दूसरे ऑर्गेनिजम्स का भी वहाँ पे रहना मुश्किल हो जाता है। तो मुख्तलिफ तरह की ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं, यानी हम इंसान मुख्तलिफ तरह की सरगर्मियाँ, मुख्तलिफ तरह के काम करते हैं जिसकी वजह से बायोडाइवर्सिटी मुतासिर होती है। अब हम ये देखेंगे कि कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, कौन कौन सी वजूहात हैं जिनकी बिना पे बायोडाइवर्सिटी मुतासिर होती है। तो इसमें सबसे पहली एक्टिविटी की बात की जाए वो ये है कि जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं, मुख्तलिफ तरह की सरगर्मियाँ किसी भी जगह पे, किसी भी माहौल में, और लॉस ऑफ हैबिटेट। हैबिटेट कहते हैं किसी भी एनिमल या प्लांट या लिविंग थिंग के रहने की जगह। मिसाल के तौर पे इस तस्वीर में हम देखें तो यहाँ पे हमें ये जगह क्लीन नजर आ रही है, यानी यहाँ पे पहले कभी दरख्त थे, पौधे थे। अब ह्यूमंस ने इस जमीन को अपने इस्तेमाल के काबिल बनाने के लिए क्या किया है? यहाँ से पौधों का खात्मा कर दिया है, पौधों का खात्मा किया है ताकि यहाँ पे शहर बनाए जा सकें, जिसमें कि मुख्तलिफ इमारतें शामिल हैं, रोड्स बनाए जा सकें और बिल्डिंग्स वगैरह बनाई जा सकें। तो जब इस तरह से हैबिटेट लॉस हो जाएगा तो क्या होगा, या इस बात का क्या मतलब होगा कि पहले यहाँ पे जो पौधे थे, जो जानवर थे, उनका घर यहाँ से ख़त्म हो गया है, यानी वहाँ की बायोडाइवर्सिटी क्या हो गई है? अफेक्ट हो गई है, मुतासिर हो गई है। तो इस तरह से ये एक ह्यूमन एक्टिविटी है जिसकी वजह से हैबिटेट लॉस हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और वहाँ की बायोडाइवर्सिटी मुतासिर होती है। इसके अलावा एक और ह्यूमन एक्टिविटी की अगर बात की जाए तो ह्यूमन अपनी मुख्तलिफ सरगर्मियों की वजह से पोल्यूशन यानी माहौलियाती आलूदगी की वजह बनते हैं, जैसे कि एयर और वाटर पोल्यूशन यानी फिजाई आलूदगी और पानी की आलूदगी। जैसे इस तस्वीर में अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें मुख्तलिफ फैक्ट्रियाँ नज़र आ रही हैं। इनसे निकलने वाला धुआं क्या कर रहा है? जहरीला मवाद हवा में छोड़ रहा है, यानी
کالے سے رنگ کا دھواں ہے یہ ہوا میں شامل ہو رہا ہے. اب وہاں پہ جو برڈز، جو پرندے ہوں گے، جو لیونگ آرگنزمز ہوں گے، تو ان کا سانس لینا مشکل ہو جائے گا اور یہ زہریلا مواد ان کے جسم میں داخل ہو جائے گا، یعنی ان کی زندگی کو خطرہ ہوگا، کیونکہ یہاں پہ جو ہوا ہے وہ کیا ہے؟ آلودہ ہے، گندی ہے. اس کے علاوہ ہم انسان اپنے ضرورت کے لیے گاڑیوں کا بھی استعمال کرتے ہیں، اسی طرح کا دھواں گاڑیوں سے بھی نکلتا ہے. اور اگر فیکٹریوں کی بات کی جائے تو فیکٹریوں میں مختلف طرح کی جب چیزیں بنتی ہیں، جیسے کھلونے ہیں، گھر کے برتن وغیرہ ہوتے ہیں، پلاسٹک کی چیزیں ہوتی ہیں، اس کے بعد جو ویسٹ مٹیریل ہوتا ہے، جو فاضل مادہ ہوتا ہے، وہ اس طرح سے پائپس کے ذریعے سے بہا دیا جاتا ہے پانی کے اندر. تو پانی کے اندر جب یہ مادہ شامل ہوتا ہے تو یہ واٹر پولوشن یعنی پانی کی آلودگی کی وجہ بنتا ہے. اب پانی کے اندر جو بایو ڈائیورسٹی موجود ہوگی، یعنی اس جگہ پہ جو فش کی آبادی رہ رہی ہوگی، فش پاپولیشن رہ رہی ہوگی، اس کے علاوہ ٹرٹلز، اس کے علاوہ ڈکس وغیرہ اگر یہاں پہ ہیں تو ان کی زندگی کو خطرہ ہوتا ہے. یعنی کہ پولوشن ایک اور ہیومن ایکٹیویٹی ہے، ایک اور وجہ ہے جس کی وجہ سے بایو ڈائیورسٹی متاثر ہوتی ہے. ایک اور ہیومن ایکٹیویٹی یا ایک اور وجہ جس کی وجہ سے بایو ڈائیورسٹی متاثر ہوتی ہے وہ ہے ڈی فارسٹیشن. فارسٹ کا مطلب ہوتا ہے جنگلات، ڈی فارسٹیشن کا مطلب ہوتا ہے جنگلات کا کٹاؤ. یعنی جب ہم جنگلات کا کٹاؤ کرتے ہیں لکڑی وغیرہ حاصل کرنے کے لیے کہ اس لکڑی سے مختلف طرح کا فرنیچر جیسے کہ ٹیبل، کرسیاں، صوفے وغیرہ بنائے جائیں، یا اس لکڑی کو ایندھن کے طور پہ استعمال کیا جائے، یعنی آگ جلانے کے لیے استعمال کیا جائے، تو اس طرح سے ہم کیا کرتے ہیں؟ ڈی فارسٹیشن کرتے ہیں، یعنی جنگلات کا خاتمہ کرتے ہیں. تو جب ہم جنگلات کا خاتمہ کرتے ہیں تو جنگلات میں رہنے والے جو جانور ہوتے ہیں، جو پودے ہوتے ہیں، وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں کیونکہ ان کا گھر یہاں سے ختم ہو جاتا ہے. اس طرح سے ڈی فارسٹیشن بھی ایک فیکٹر ہے، ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے بایو ڈائیورسٹی متاثر ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور فیکٹر کی بات کی جائے تو وہ فیکٹر ہے انکریزنگ وائلڈ لائف ٹریڈ، یعنی جنگلی حیات کی جو تجارت ہے وہ روز بروز دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. تو جنگلی حیات کی بات کی جائے یعنی جنگل میں رہنے والے جو جانور ہوتے ہیں، جنگل میں بہت زیادہ ویرائٹی میں جانور پائے جاتے ہیں، جیسے ٹائیگر ہے جسے چیتا کہا جاتا ہے، ایلیفینٹ یعنی ہاتھی، رائنوسیروس یعنی گینڈا، پینگولین. تو یہ سارے جانور جو ہیں جنہیں وائلڈ لائف کہا جاتا ہے، تو غیر قانونی طور پہ ان کی تجارت کی جاتی ہے، یعنی ان کو جنگل سے پکڑ کے ان کو مہنگے داموں فروخت کیا جاتا ہے تاکہ ان سے مختلف طرح کی پروڈکٹس، ان کے جو چمڑا ہوتا ہے، ان کی جو سکن ہوتی ہے، اس سے مختلف طرح کی چیزیں بنتی ہیں. جیسے کہ مختلف طرح کی چیزیں جیسے ہم یوز کرتے ہیں، شوز ہیں، لیدر کے شوز ہیں، بیگز ہیں، والیٹس وغیرہ ہیں، تو اس کو بنایا جاتا ہے جانوروں کی سکن سے. تو اگر زیادہ سے زیادہ وائلڈ لائف یا جانوروں کا شکار کیا جائے گا ان کو اپنے استعمال کے لیے، اگر ہم ایسا کریں گے تو اس بات کا یہ مطلب ہے کہ ہم بایو ڈائیورسٹی کو بہت بری طرح متاثر کر رہے ہیں. اس کے علاوہ تو ان ہیومن ایکٹیویٹیز کی وجہ سے، یعنی مختلف طرح کی جو ہیومن ایکٹیویٹیز ہیں وہ کس چیز کا ذریعہ بن رہی ہیں؟ کلائمیٹ چینج کا، یعنی موسمیاتی تبدیلی کا. یعنی پوری ارتھ کو اگر دنیا کو دیکھا جائے تو اب اس کا جو ویدر ہے، جو موسم ہے، وہ پہلے جیسا نہیں رہا. اب دن بدن دنیا کے مختلف علاقوں میں گرمی میں اضافہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ درختوں کے کٹاؤ وغیرہ کی وجہ سے زمینیں بنجر ہو رہی ہیں، تو اس کو کہا جاتا ہے کلائمیٹ چینج یا ماحولیاتی تبدیلی. تو ظاہری سی بات ہے کہ جتنا زیادہ ماحول تبدیل ہوگا اتنا ہی وہاں کی بایو ڈائیورسٹی متاثر ہوگی. اس جگہ کے جانوروں اور پودوں کے لیے وہاں زندگی گزارنا مشکل ہو جائے گا.
تو اس طرح سے یہ جو فیکٹرز ہیں، یہ وجوہات ہیں، یہ کس وجہ سے ہوتی ہیں؟ ہیومن ایکٹیویٹیز کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور ہیومن ایکٹیویٹیز ہی کیا کرتی ہیں؟ بایو ڈائیورسٹی کو متاثر کرتی ہیں۔ تو اسٹوڈینٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا فیکٹرز caused by humans affecting biodiversity کے بارے میں۔